अस्सलाम वालेकुम। ये जनाब देखें हलवा, और इसके अंदर मैंने पिस्ता डाला है और ये मूंगफली डाली है और इसको मैंने रेड किया है। सर जी क्या मज़ा है इसका, यकीन करें आपको ये आदत पड़ जाए ना, हर हलवा जो हलवा पूड़ी का भी आता है ना उसको मैं ऐसे रेड कर लेता हूँ, थोड़ा थोड़ा जला लेता हूँ, यानी कि बहुत मज़ा आता है। और ये सैटरडे की घूमती चाय हैं जी, हाय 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 हाय, क्या बात है क्या बात है। ठीक है, तो गपशप लगाते हैं सर जी आपके साथ। हाँ जी सर, घूमती चाय वाली वीडियो कौन कौन जाग रहा है सर हमारे साथ? आ जाओ, जागिए जागिए जनाब अली, गपशप लाइए। मेरा कभी कभी दिल करता है कि मैं शेर व शायरी का भी एक चैनल शुरू करूं, क्योंकि जो मेरी किताब है ना इश्क ममनू, शेर व शायरी वाली, तो वो भी जो है ना मैं चाहता हूँ कि सोशल मीडिया पे जो है ना वो किताब का अपना थोड़ा थोड़ा हवाला हो, ठीक है, जिसमें मैं कहता होता हूँ शायर मगरिब बन कर आ गया हूँ मैं, गालिब को छोड़कर सब पे छा गया हूँ मैं, गर्मी सही कलाम में लेकिन न इस कदर के लफ्ज़ों से आज आग भड़का गया हूँ मैं। मेरे बड़े इनकलाबी शायर भी हैं, मज़ाहिया भी है, बहुत सारा कलाम है मेरे पास ना। आप कभी फरमाइश करेंगे तो मैं आपको सुनाऊंगा, ठीक है सर जी। अच्छा जी, हम जनाब अली बात सियासी बहुत करेंगे, आपके साथ गपशप भी लगाएंगे। तो कुछ दोस्तों के नाम मैं पहले ले लूं, क्योंकि ये हफ्ते वाला दिन है, जागने वाली रात है, और घूमती चाय में हम अपने दोस्तों को याद करते हैं। वैसे तो सर जी आपको पता है कि लाखों दोस्त हैं, 1,92,000 तो बाकायदा मेंबर है, तो हम उनका नाम नहीं लेते लेकिन कभी कभी ले लेते हैं। मोहम्मद अफजल साहब हैं जी, मस्कत से हमें सलाम भेजते हैं, कानूनी मशवरे करते हैं और उनको हम सलाम भेजते हैं। अवैस मीरपुर सिंध से जनाब अली अवैस हमें याद आ रहे हैं, उनको सलाम हम भेज रहे हैं जी। साबिर साहब सोडीवाल से, उन्होंने हमें सलाम भेजा है। लाहौर से राजा इशफाक साहब का भी फ़ोन आया था रावलपिंडी से, उनको जनाब अली हम सलाम भेज रहे हैं। नदीम शहीद रोड समनाबाद से सदाकत साहब कहते हैं जी मैं आपका सबसे पुराना जो है ना वो सुनने वाला हूँ। बिल्कुल हैं जी, हमें मशवरे वगैरह मिलते हैं, मुझे याद है 5-6 साल पहले जब हमने चैनल शुरू किया था तब से। और नूर अहमद कुरैशी साहब ने भी हारूनाबाद से जी सलाम भेजा है, तो उनका सलाम भी कबूल करें, ये भी मुसलसल में सलाम भेजते हैं। आज आपने बताना है कि मेरे चैनल पे किसका नाम आपने ज़्यादा सुना है, वो भी आपने बताना है, ठीक है, जो नाम सुनते हैं वो। अच्छा जी, इसके साथ ही मकसूद वड़ैच साहब का स्विट्ज़रलैंड से फ़ोन आया है, वो 1 महीना पहले इधर हमसे मिल के गए हैं, और वो कहते हैं जी स्विट्ज़रलैंड में बड़ी सर्दी आ गई है, ठंड ही ठंड है, बड़ी ऐसी हैं जैकटें निकल आई हैं, जैकटें निकल आई हैं। लाहौर में अभी ठंड नहीं आई वैसे, बाय द वे मैं अभी भी वॉक करके आ रहा हूँ, कोई ठंड वंड नहीं है। अच्छा जी, इनके बाद स्विट्ज़रलैंड के बाद मोहम्मद हनीफ साहब कीनिया से, वो उन्होंने कहा जी कि हम आपकी बड़ी शौक़ से घूमती चाय देखते हैं, अपने अफ्रीका के जो ममालिक हैं उनमें भेजते हैं, तो कीनिया से हनीफ साहब को हमारा सलाम हो, कानूनी टीवी का सलाम हो, और जिन जिन को ये मैसेज भेजते हैं ना उनका भी हनीफ साहब नाम भेजें, उनका भी नाम हम लेंगे। तो बहुत दूर से आप हमारा ये मैसेज सुनते हैं, तो आप सबको सलाम, जो जो आपके दोस्त हैं उनको भी हमारा सलाम। अच्छा जी, हाफिज़ रमज़ान साहब ने सलाम भेजा है, मशवरा भी किया है, उनको भी सलाम है जी। और खालिद परवेज़ अडम्बरा स्कॉटलैंड से, उनका सलाम भी कबूल करें। ज़रीन ख़ान इस्लामाबाद से ये कह रहे हैं जी मुझे ज़ुकाम लगा है, मेरी सेहत कोई थोड़ी नरम गरम हो गई है, तो इनके लिए सब दुआ करें जी। ये हमारे बड़े अच्छे एनालिसिस करते हैं और बड़े अच्छे देखते हैं, ज़रीन ख़ान साहब का, ठीक है सर जी। अच्छा जी, अकरम गुजर साहब ऑक्सफोर्ड जी लंदन, इनके पास मैं रहा हूँ, बहुत ग्रेट आदमी है, सुबह नाश्ते में मुझे ना 5-6 अंडे खिला देते थे। मैं 2 अंडे वैसे खाता हूँ लेकिन ये 5-6 खिला देते थे खलूस से, 2-3 पराठे बना देते थे। उन दिनों में मेरी जान भी ऐसे बन गई थी। ये जी आजकल अफरीदी थे फिर है ना लाहौर, ਇਹਦਾ मुकाबला मैं कर सकता सा, ठीक है।
اچھا جی، آگے میاں توقیر صاحب جی لاہور سے، ان کا بھی سلام قبول کریں۔ دانش بٹ صاحب ہمارے نئے نئے دوست بنے ہیں، تو یہ بحریہ ٹاؤن میں رہتے ہیں۔ دانش بٹ صاحب کا بھی سلام قبول کریں جی، آپ بہت اچھے پیارے دوست ہیں۔ یوسف یوسف بھائی فرام نیو یارک، ان کا بھی سلام قبول کریں، ٹھیک۔ افضل انجینئر جی ٹورنٹو سے، ان کا سلام قبول کریں جی، کینیڈا ٹورنٹو۔ او مائی گاڈ، بڑی ٹھنڈ ہے سر جی اتنے، تو نہ ہی آ گیا تو مینو انج ہویا ہے، ٹورنٹو کینیڈا سر جی۔ اچھا جی، ذیشان صاحب کا مانچسٹر سے سلام قبول کریں۔ مانچسٹر میں بھی ویسے جو ہے نا وہ تھوڑی سردی وردی ہے۔ پروفیسر قدوس صاحب کا بھی مانچسٹر سے سلام قبول کریں۔ مانچسٹر کا تو سر جی نام آتا ہے تو بڑے میرے دوست آ جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا سعید صاحب کا، سعید مدبر صاحب کا بھی سلام مانچسٹر سے ہی قبول کریں، ٹھیک ہے سر جی۔ اور بہت سارے دوست ہیں جی۔ عارف صاحب کا لاہور سے سلام جی۔ عظمت علی خان کرک سے جی، انہوں نے کافی دنوں سے وائس میسیج نہیں کیا، ورنہ وہ بڑے مزے کے وائس میسیج کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہماری یہ آواز ان تک پہنچتی ہے کہ نہیں۔ نعیم اوان صاحب جی بارسلونا اسپین سے جی، اسپین سے ٹھنڈ تو سر جی اسپین ہی بڑی ہے۔ میرا تو دل کر رہا تھا کہ اس دفعہ میں نیو یارک جو ہے نا اسپین میں مناؤں، لیکن ویزے کے لیے ایک لمبی قطار لگی ہوئی ہے سر۔ نیو ایئر منانا نہیں، نیو ایئر تسی کتنے منا رہے ہو؟ تے میں بھی کسی جگہ تے منانا ہے، کسی نے دعوت دینی ہے تو دیو، میں تواڈے کول آ کے منا لاں گا، ٹھیک ہے۔ ہیپی نیو ایئر ٹو یو۔ اچھا جی، تے ظفر خان افریدی کراچی سے جی، یہ بھی ہمارے پرانے لسنر ہیں۔ وارث گل صاحب تھائی لینڈ سے، اور تھائی لینڈ نہ جا کے آ جائیے تواڈے کول ہیپی نیو ایئر واسطے گل صاحب، یہ مجھے بہت کھانے بھیجتے ہیں جی، گل صاحب کو سلام۔ اور جینی جو ہے ان کی بیٹی بہو، سر ہماری بیٹی سمجھ لو، ان کو بھی سلام جی، جینی کو بھی، وہ بھی بڑے اچھے کھانے بناتی ہیں۔ افتخار الحق صاحب شدر لاہور سے، اور ان کی بیٹی الشبہ، ان کو بھی جناب الشبہ کو پیار اور افتخار الحق صاحب کو سلام۔ یہ بھی ہمارا چینل بڑے ذوق شوق سے دیکھتے ہیں، یہ قانونی ٹی وی بھی اور منصف کہانی وہ چینل بھی یہ دیکھتے ہیں جی۔ محمد لطیف صاحب کا کویت سے سلام قبول کریں، اور کویت سے ہی غضنفر صاحب کا سلام قبول کریں۔ گلفام صاحب کا دبئی سے سلام قبول کریں، اور فراز کا بھی دبئی سے سلام قبول کریں۔ بس میرے خیال ہے بندے ہوں بہت زیادہ ہو گئے نے، ذرا بور ہو رہے ہیں۔ اچھا سر جی، گل ہے وے کہ یہ ابھی اس وقت بھی جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ سہیل افریدی جو لاہور کی سیر پہ آیا ہے، بتیاں دیکھنے واسطے پینڈو آ گیا ہے، تو اے پینڈو ہر جگہ تے رولا پا رہے ہیں کہ سانو جی پولیس بڑا روک رہی، ہر جگہ پہ جا رہے ہیں۔ آج وہ 10 جگہ پہ گیا ہے اور کامیابی سے گیا ہے، لیکن الزام یہی لگا رہے ہیں کہ جناب علی سانو پولیس روک رہی ہے۔ سانو پولیس کو چاہیے کہ ویسے تھوڑی سی اس کو روکے صحیح طریقے سے، اگر روک سکتی ہے تو، ورنہ بھیڑے رون نالو چپ چنگی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ڈرامے کر رہے ہیں بالکل، وہ ان کو سیکیورٹی وغیرہ کی بھی، یہ مریم نواز نے کہا ہے ان کو سیکیورٹی دیں، یہ اس قابل ہیں سیکیورٹی کے، اور ادھر سٹریٹ فوڈ میں کھانا کھانے پہنچ گیا ہے، فوڈ سٹریٹ میں اپنی عیاشیاں بتیاں دیکھنے واسطے آیا ہے سر۔ مائنس عمران ہے، ہر جگہ مائنس عمران ہے، یہ ذہن میں رکھ لیں، کوئی بھی ان کو اب جو ہے نا گھاس نہیں ڈالے گا۔ بس یہ مریم نواز صاحبہ نے ان کو کھلی چھٹی دی ہے، ہم تو اس چیز کے خلاف ہیں، ٹھیک ہے نا، تو ان کو کھلی چھٹی نہیں دینی چاہیے بالکل ہی۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں سارے سوشل میڈیا پہ وہی چل رہا ہے، اور وہ اس کو جناب وہ کیش کروا رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں جی پنجاب میں مری ہوئی پی ٹی آئی کے ہم نے جناب روح پھونک دی ہے اور اس میں جان ڈال دی ہے، اور یہ ہے وہ ہے، اس طرح کی باتیں وہ کر رہے ہیں۔ بہرحال ان کی زبان کو تو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے، گندی زبان ہے ان کی بہت زیادہ، لیکن یہ کہ دل میں وہ جیلس ضرور ہو رہے ہوں گے کہ پنجاب میں اتنی ترقی اور پشاور میں اتنا گند، یہ وہ ضرور سوچ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو ہم سب بھی جناب مریم نواز صاحبہ کے لیے دعا گو ہیں،
اور یہ سال جی اس کا اختتام ہے، 3 دن باقی رہ گئے ہیں. جنہیں جنہیں جناب علی ہیپی نیو ایئر کہنا ہے وہ کہو. انشاءاللہ ہیپی نیو ایئر ہم منائیں گے، آپ کے ساتھ منائیں گے، ہم سب مل کے منائیں گے. ٹھیک ہے؟ آپ کو کوئی تحفہ لینا ہے یا دینا ہے تو میرے ساتھ رابطہ قائم کریں. میرا جو موبائل نمبر ہے 030047255752، اس کے اوپر آپ رابطہ قائم کریں. منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے سر جی؟ اور باقی سردیاں بھی آئیں گی. پرسوں وہ بتا رہے ہیں کہ جناب علی بارش کا امکان ہے، تو دیکھیں بارش کے بعد ہی کوئی سردی ہوئے گی. حالت ہے سردیاں کوئی مزیدار نہیں آئیاں. ہاں البتہ یہ ہے کہ دن بڑے ہونا شروع ہو گئے ہیں تھوڑے تھوڑے، یہ اب آپ ذہن میں رکھ لیں. ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر آپ کو اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.